ألف لام ميم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میں آپ کو اپنے بیٹوں سے ملانا چاہتا ہوں. یہ میرا بڑا بیٹا ہے, ان کا نام ہے سید یوسف قادری, اور یہ ہیں سید محمد قادری. تو انشاءاللہ تعالی یہ لوگ بچے اپنا ایک چینل سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, اور انشاءاللہ ان کے ساتھ میری بیٹی جو ہے, وہ جو ان دونوں سے بڑی ہیں, ان کا نام ہے سیدہ اقصا قادری, تو وہ بھی اس چینل میں ان کے ساتھ ہوں گی. اور اس چینل میں قرآن ریسیٹیشن, بچوں سے متعلق چیزیں, عربی زبان اور بہت ساری چیزیں جو یہ کرنا چاہتے ہیں, احادیث نبویہ اور اس طرح کی بہت ساری چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز جو جس سے بچے بھی سیکھ سکتے ہیں اور بڑے بھی سیکھ سکتے ہیں, تو انشاءاللہ تعالی ان کو ہم شیئر کریں گے. اس کے علاوہ یہ لوگ جن ایونٹس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, ماشاءاللہ یہ لوگ جا کر قرآن جو ہے ریسیٹیشن کی کمپٹیشنز ہوتے ہیں اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, اس کی بھی ہم ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے کہ انشاءاللہ تعالی بچوں کی انکریجمنٹ بھی ہوگی اور دوسرے لوگوں کو بھی سیکھنے کا موقع ملے گا. تو بس اس چینل کا انشاءاللہ تعالی آج سے سٹارٹ کر رہے ہیں اللہ کا نام لے کر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ.